नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंतहाई मोहतरम मुकर्रम मेहमानान गिरामी, मेरे बुज़ुर्गों, भाइयों, इज़्ज़त माब बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम आज की इस बाबरकत और पुरवकार महफिल में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। आज की मजलिस का पहला सेशन शोबा तालीम व तरबियत के लिए है। इसमें शोबा तालीम व तरबियत के बच्चे आपके सामने अपनी परफॉर्मेंस पेश करेंगे और कुछ गुजारिशात मैं आपके सामने रखूँगा। हम आज की मजलिस का आगाज़ तिलावत कलाम पाक से करते हैं। शाबाश फुबाब अहमद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रि वस्वासिन नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। काबिल एहतराम ख़वातीन व हज़रात, इस्लामी कल्चर सेंटर का शोबा तालीम व तरबियत, आप जानते हैं कि जब इस्लामी कल्चर सेंटर अपनी नई मस्जिद में यहाँ शिफ्ट हुआ था तो उस वक्त तकरीबन हमारे पास जो कोई क्लास नहीं थी। इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 10 मुख्तलिफ़ क्लासेस जो हैं वो शोबा तालीम व तरबियत के तहत चल रही हैं और 200 के करीब जो है वो तलबा क्लास में मौजूद हैं। और अभी हाल में एक नई क्लास का आगाज़ किया है जो पीदरे बोलने के जो बच्चे हैं उनकी उर्दू को बेहतर करने के लिए, क्योंकि आप जानते हैं कि जो नौजवान हैं वो अक्सर उर्दू से ज़्यादा शुद्ध बुद्ध नहीं रखते, लेकिन जब वो कॉलेज में पहुंचते हैं और उनकी ख्वाहिश होती है कि उन्हें 6 मिल जाए ताकि उनका जो खरक्तेर है वो उसका लेवल हाई हो जाए। उस वक्त फिर उन्हें भी याद आता है, वालिदैन को भी याद आता है कि काश शुरू से ही उर्दू की तालीम हासिल कर ली जाती। तो उनके लिए हमने क्लास शुरू की है। हफ्ते भर हर हफ्ते को मरकज़ में भी और जोंडा में भी क्लास होती है। तो उसमें आप में से भी जो ख्वाहिशमंद हैं, जिनके बच्चे इस उम्र के हैं, जिनको ज़रूरत है उर्दू सीखने की, अपना कारकतेर बढ़ाने के लिए, या वैसे भी जो उर्दू सीखना चाहते हैं, तो वो उस क्लास में हिस्सा ले सकते हैं, लेना चाहिए, क्योंकि उर्दू हमारे लिए स्टिल बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारा बहुत ज़्यादा इस्लामी लिटरेचर उर्दू में है और जब तक वो लिटरेचर हम ना पढ़ें काफ़ी मामलात में तशनगी रहती है। तो इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि बच्चों को बचपन से ही उर्दू सिखाएं या फिर किसी भी उम्र के हिस्से में अगर मौका मिले तो सिखानी चाहिए। हमारी कोशिश ये है कि हम अपने असातिज़ा को बेहतर से बेहतर सहूलियात दें और अपने बच्चे जो हमारे पास पढ़ने के लिए आते हैं उनके लिए बेहतरीन माहौल फराहम करें। इसीलिए हमने अब 2 या 3 नए क्लासरूम बनाए और 2 नए इमाम भी इंशाअल्लाह मौजूद हैं। एक आ चुके हैं, दूसरे इंशाअल्लाह जल्द आ जाएंगे। वो उस्ताद भी हैं, बच्चों को पढ़ाएंगे भी और उनकी तरबियत भी करेंगे।
بچوں میں اعتماد پیدا کرنا یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ بچوں کو اگر بچپن سے ہی اسٹیج کی طرف لایا جائے تو آہستہ آہستہ ان میں زیادہ اعتماد پیدا ہو جاتا ہے۔ اور آپ لوگ اس سے قطعاً نہ گھبرایا کریں کہ بچے جو ہیں وہ ان پہ ٹائم لگے گا، اسٹیج پہ آئیں گے تو پروگرام لمبا ہو جائے گا، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری سب سے بہترین انویسٹمنٹ یہی ہے کہ بچوں کو ٹائم دیا جائے، بچوں پہ توجہ دی جائے، اور بچے بھی یہ فیل کریں کہ بڑے جو ہمارے ساتھ ہیں۔ اس لیے یہ جو حصہ ہے، یہ جو پہلا سیشن ہے بچوں کا، یہ آج کے اس پروگرام کا زیادہ اہم حصہ ہے۔ بچے جب مسجد میں آئیں گے، مسجد کے کاموں میں دلچسپی لیں گے، بڑوں کے ساتھ ان کا تعاون بڑھے گا، ان میں زیادہ اعتماد پیدا ہوگا، اور انشاءاللہ انہی بچوں میں سے کل کو ایسے بچے نکلیں گے جو اسلامی کلچر سینٹر کا تنظیمی نظام سنبھالیں گے اور اس معاشرے میں بہترین داعی ہوں گے، اسلام کے داعی۔ تو اس لیے آپ کو اکثر بات میں سننے کو ملتا ہے کہ بچوں کو بڑا ٹائم دے دیا، تو یہ آپ تھوڑا سا اس تحمل مزاجی سے اس کو ہر پروگرام میں برداشت کیا کریں۔ آپ والدین کے تعاون کی بھی ہمیں ہر وقت ضرورت رہتی ہے، آپ کے مشوروں کو بھی ضرورت رہتی ہے۔ ہم نے اس سال جو ہے ایک فریدری کنٹیکٹ بنا دیا جو والدین اور اساتذہ کے درمیان رابطے کا کام کرے گا۔ محترم آفتاب صاحب یہاں موجود ہیں، آپ میں سے اگر کسی کو کوئی مشورہ دینا ہو، کوئی بات کرنی ہو، ان کے ساتھ رابطہ کریں، تو انشاءاللہ ہم اس نظام کو بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کریں گے آپ کے تعاون کے ساتھ۔ اس وقت بچے جو ہیں وہ بالکل تیار کھڑے ہیں، تو اگلا آئٹم جو انہوں نے پیش کرنا ہے وہ ایک ٹیبلو ہے، ہم سب مسلم ہیں۔ اس میں جو بچے حصہ لے رہے ہیں ان کے نام میں آپ کو بتا دیتا ہوں: ستارے دانیال ملائکہ حسن علی، چاند بلال احمد، سورج ایان نثار، مکھی نمرہ فیصل، پھول فاطمہ علی، عائشہ سرور اور سعید احمد، پانی سارہ عرفان، بچہ فصیح الرحمان، دل ہیرا فیصل۔ ہم سب مسلم ہیں اور ہم سب اللہ کی بات مانتے ہیں۔ الحمدللہ۔ چلو چاند، اب ہم چلتے ہیں۔ کیوں میں تمہاری بات مانوں؟ میری نہیں، اللہ کی بات مانو۔ دیکھو تو سورج آ رہا ہے۔ اب تم چاروں یہاں سے چلے جاؤ، کیونکہ الخالق کہہ رہا ہے کہ دن آ رہا ہے اور رات چلی جانی چاہیے۔ ضرور، ہم تب فوراً جائیں گے کیونکہ یہ اللہ کا حکم ہے۔ میں تو بہت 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 زیادہ گرم ہوں اور میرے اندر ہر وقت آگ جلتی رہتی ہے۔ اچھا، تو آپ بہت گرم ہیں، تو پھر میں آپ کے گرمی سے جلتی کیوں نہیں ہوں؟ وہ اس لیے کہ میرے رب نے مجھے بتا دیا ہے کہ مجھے کہاں کھڑا رہنا ہے۔ اگر میں ذرا سا آگے آ جاؤں تو تم جل جاؤ گی، اور اگر میں ذرا سا پیچھے ہٹ جاؤں تو تم برف کی ہو جاؤ گی۔ اچھا، تو پھر کرو، اگر تم ایسا کر سکتے ہو تو کرو نا۔ نہیں، میں نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ کیا تم ڈرتے ہو؟ الحمدللہ، میں اس لیے نہیں کر سکتا کیونکہ میں مسلم ہوں۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ میں وہی کرتا ہوں جو میرے اللہ کا حکم ہے۔ کہتے تو تم ٹھیک ہو، کرتی تو میں بھی وہی ہوں جو میرے اللہ نے کہا ہے۔ میں اٹھتی ہوں اور پھر جہاں مجھے پھول نظر آتے ہیں میں ان کا جوس پیتی ہوں اور پھر میں اس کا شہد بناتی ہوں۔ اگر میں وہی کروں جس کا مجھے اللہ نے حکم دیا ہے تو کیا میں مسلم ہوں گی؟ بالکل۔ الحمدللہ، لیکن ابھی مجھے پھول نہیں نظر آ رہے ہیں، میں کیا کروں؟ دیکھو، ابھی اللہ کے حکم سے میری روشنی ادھر پڑے گی اور دھوپ کی گرمی سے پھول نکل آئے گا۔ جزاک اللہ سورج بھائی۔
पास हर किस्म के फलों से खाओ और रब के रास्ते में फर्मा बरदार होकर चलते रहो। कितना रोशन दिन है अल्हम्दुलिल्लाह, जब मुझे सूरज से रोशनी मिलती है और ज़मीन से खाना मिलता है तो मैं बड़ा हो जाता हूँ। जी ये मुझे मालूम है, लेकिन मुझे आपके अंदर जो रंग है वो पसंद नहीं है। क्या आप अपना रंग बदलोगे? क्यों कहा? क्या मैं मुस्लिम नहीं हूँ? मैं वही रंग रखूँगा जो अल्लाह ने मुझे दिया है। आप तो नाराज़ हो गए, मैं तो सिर्फ दूसरा रंग लेने को कह रही थी। ये मुस्लिम वाली बात क्या हुई? मैं वही काम करती हूँ जो मेरे अल्लाह ने मुझे कहा है। पानी प्लीज़ आप इधर से चले जाओ। नहीं, मैं तो यहाँ ही रहूँगा क्योंकि मैं मुस्लिम हूँ। अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दिया है ताकि मैं सबको फ़ायदा दूँ। मैं सबसे नाराज़ हूँ। आप क्यों नाराज़ हैं? क्योंकि मुझे अपने मामा पापा की सारी बातें माननी पड़ती हैं, बहुत से अच्छे अच्छे काम करने पड़ते हैं। कभी कभी मेरा दिल चाहता है कि मैं ये ना करूँ। मैं तो मुस्लिम हूँ और वही करता हूँ जो अल्लाह हुक्म देता है, मगर तो मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं ये करूँ। दिल तो अच्छे काम करने से हेल्दी होता है, स्तारिक होता है। दरअसल आपका सारा जिस्म मुस्लिम है और वो भी अल्लाह की बात मानना चाहता है, लेकिन आप शैतान की बातें सुनकर गलत काम करने लगते हो तो अपना दिमाग इस्तेमाल नहीं करते हो। हम सब मुस्लिम हैं, हम सब अल्लाह की बात मानते हैं। अरे यहाँ तो हर चीज़ मुस्लिम है। अगर मैं अल्लाह की बात नहीं मानूंगा तो मैं अकेले रह जाऊंगा, जबकि तो मेरा सारा जिस्म भी मुस्लिम है। हम सब मुस्लिम हैं, हम सब अल्लाह की बात मानते हैं। मैं भी मुस्लिम हूँ, मैं भी अल्लाह की बात मानूंगा। हम सब मुस्लिम हैं, हम सब अल्लाह की बात मानते हैं। फ़क़ूलू अशहदू बिअन्ना मुस्लिमून, बस कहो गवाह रहो कि बेशक हम सब मुस्लिम हैं। माशाअल्लाह जी। इन बच्चों के लिए एक सूची दुआ करेंगी। अगला और आखिरी आइटम जो है वो एक तराना है, जिसको पेश करने के लिए हनान सैयद तशरीफ़ लाएंगे। हनान सैयद, आ जाओ, शाबाश। ताक़ों में सजाया जाता हूँ, आँखों से लगाया जाता हूँ। ताक़ों में सजाया जाता हूँ, आँखों से लगाया जाता हूँ। तवीज़ बनाया जाता हूँ, दो दो के पिलाया जाता हूँ। तवीज़ बनाया जाता हूँ, दो दो के पिलाया जाता हूँ। जुज़दान हरीरो रेशम के और फूल सितारे चांदी के। जुज़दान हरीरो रेशम के और फूल सितारे चांदी के। फिर इत्र की बारिश होती है, खुशबू में बसाया जाता हूँ। फिर इत्र की बारिश होती है, खुशबू में बसाया जाता हूँ। जिस तरह से तोता मैना को कुछ बोल सिखाए जाते हैं, जिस तरह से तोता मैना को कुछ बोल सिखाए जाते हैं, इस तरह बढ़ाया जाता हूँ, इस तरह
طرح سکھایا جاتا ہوں، اس طرح پڑھایا جاتا ہوں، اس طرح سکھایا جاتا ہوں۔ جب قول و قسم لینے کے لیے تکرار کی نوبت آتی ہے، جب قول و قسم لینے کے لیے تکرار کی نوبت آتی ہے، پھر میری ضرورت پڑتی ہے، ہاتھوں پہ اٹھایا جاتا ہوں، پھر میری ضرورت پڑتی ہے، ہاتھوں پہ اٹھایا جاتا ہوں۔ دل سوز سے خالی رہتے ہیں، آنکھیں ہیں کہ نم ہوتی ہی نہیں، دل سوز سے خالی رہتے ہیں، آنکھیں ہیں کہ نم ہوتی ہی نہیں۔ کہنے کو میں ایک ایک جلسے میں پڑھ پڑھ کے سنایا جاتا ہوں، نیکی پہ بدی کا غلبہ ہے، سچائی سے بڑھ کر دھوکا ہے، ایک بار ہنسایا جاتا ہوں، سو بار رلایا جاتا ہوں۔ کس بزم میں مجھ کو بار نہیں، کس عرس میں میری دھوم نہیں، کس بزم میں مجھ کو بار نہیں، کس عرس میں میری دھوم نہیں، پھر بھی میں اکیلا رہتا ہوں، مجھ سا ہی کوئی مظلوم نہیں، پھر بھی میں اکیلا رہتا ہوں، مجھ سا ہی کوئی مظلوم نہیں، تابوں میں سجایا جاتا ہوں، آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں۔ ماشاءاللہ حنان سید، ماشاءاللہ حسن کردار سے قرآن مجسم بن جا کہ تجھے ابلیس بھی دیکھے تو مسلمان ہو جائے۔ محترم والدین، یہ چند جھلکیاں تھیں شعبہ تعلیم و تربیت کی طرف سے۔ انشاءاللہ یہ جو کام ہے اس میں اضافہ ہوگا اور آپ کا ٹائم ہم زیادہ لیا کریں گے۔ نماز عید الفطر جب ہونی ہے انشاءاللہ رمضان کے بعد، تو ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ اس میں بچوں کا پروگرام جو ہے پیش کیا جائے۔ تو ابھی سے آپ لوگ جو بچے آپ کے جن کے مسجد آتے ہیں وہ تو ویسے ہی ہمارے سامنے ہیں، جن کے مسجد نہیں آتے وہ لوگ بھی اگر بچے آپ کے کوئی چیز پیش کر سکتے ہیں تو ہمارے ساتھ رابطہ کریں، ہم ایک بہترین ٹیم بنائیں گے بچوں کی، تو انشاءاللہ نماز عید الفطر پہ ان کا پروگرام رکھیں گے۔ تو آپ ابھی سے اس کی جو تیاری خود بھی شروع کر لیں۔ گھر میں بعض کا ہوتا ہے کہ مائیں اپنے بچوں کو مختلف انداز سے تیار کرتی ہیں، یہ جتنی محنت ہے اس میں یقیناً اساتذہ کے ساتھ ساتھ والدین بھی شامل ہیں، یہ کریڈٹ والدین کو بھی جاتا ہے اور اساتذہ کو بھی جاتا ہے۔ تو یہ جناب انشاءاللہ آپ کے تعاون کے ساتھ یہ سلسلہ مزید بہتر ہوتا جائے گا۔ آپ سب لوگوں کی توجہ کا شکریہ، بچوں کی آپ نے حوصلہ افزائی کی، مجھے امید ہے کہ آپ ہمارے لیے دعائیں بھی کریں گے اور ہمارے ساتھ آپ کا تعاون بھی جاری رہے گا۔ میرا کام اب ختم ہوا۔ نجم الثاقب فرحان قیم محترم، آپ سٹیج پہ تشریف لے آئیں اور پروگرام کا بقیہ حصہ جو ہے اس کو آگے چلائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔